Maulana ya sayyidi divan sayyidi daiman abadan ala habibi ka khairi khalqi kullihi. Kal ji takreer mein سماعت کیا کہ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی ذات انہی جی قافلے برا انہی کے ابن سعد شمل زل جوشن حور بن یزید تمیمی ابن زیاد جی حکم جی ذریعے امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی ذات کے اہمی جگہ متھے ٹھہرائیں گا آئے ہو کہ جن جگہ متھے پانی پڑھنو گویا کہ تاریخوں لکھے ورا کئی تاریخ لکھے ہوں کہ پانی نہ ہو لیکن اموک علماء ان جو اختلاف پڑھ کریں تھا کنائی دال صحیح نہ ہے لیکن برطانیہ جگڑی مشہور ادیبہ جے جو نام ہے فریا اسٹاک اپن جی کتاب ان جی کتاب جو نام ہے دوالی آف اسیسین ان میں واقعوں لکھے کرے ہیں بالکل دلیل جے ساتھ چین کہ حضرت امام عالی مقام جن جی جن وقت انہی جی شہادت تھے جن جگہ میں تھے کہ تمبو بندے ہوں ان تمبو کے انہی جی دشمن وحاصر یعنی گیرے کا ہوں یہ عورت فریا اسٹاک برطانیہ کے بھی ولی مطلب ایڈیٹر ہے رائٹر کوئی میگزین یا چھاپے وغیرہ میں جا مضمون اچھی دہ ہوں گے اپن جی کتاب دوالی آف ایسنسیل میں لکھیں کہ ان وقت امام عالی مقام جج کو دشمن وا گیرے گو یعنی انہی کے پانی بند کرے میں آئے گویا کہ وہ عورت جکو آئے انگریز سے پوچھے کہ جلے پر ان کہانی کے آن پڑا مجیز کتاب ہے مجھے اکھ میں جا رہا تھی آنسو ضرور نکل دو یعنی انہیں کتاب میں عورت لکھیں کہ اگر کوئی انسان امام عالی مقام سے محبت کرے تو گویا عراق جی سرزمین متھے منے انہیں ہن جگہ متھے منے ان کہانی جی خبر نہ تو پھر یہ اسٹاک جی کہ وہ بیکار ہے کہ ان زمین متھے جی ان کے پہلے ان کہانی جی خبر ہوئی کبھی کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ انہیں جی جی کو قافلے روا انہیں کے گڑی بے دردی جی ساتھ شہید کرے میں آئے ہو گویا کہ یہ کہ پانی جی اعتبار سے جو کوئی عمو علماء چاہتا اختلاف کریں تھا اتر اللہ آنجے سامنے کو کہ مدو بیان کیوں لیکن کال جی تقریر میں حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ انہیں تھا وحلت مانگی وحلت یعنی ٹائم قریلے کرے کہ انہی جی جو کوئی عورتوں ہیں انہی جب بچہ ہیں انہی جی ساتھ جو کوئی غلام ہیں انہیں سے گال بول کرے گنے اتر اللہ کرے دنا تاریخ میں ہے کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ ان نانا جا نواسا وا جن جی اکھی جی ٹھنڈک نماز ہوئی گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ ہو عباس علمدار کے چیتا کے پائے جان این بھی نہیں کرے گئے جو کوئی یزیدی شخص ہیں انہی کے چودا کے اسان کے نماز پڑھے لے کرے ٹائم اج رات جی جمعہ رات جی اساں کے محلت دے کہ اساں جی اساں بھرپور اللہ جی عبادت کریں قرآن جی تلاوت کریں اللہ جی بارگاہ میں گیٹ گرائے کریں اساں توبہ استغفار کریں امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جی جی رضا ہوئے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اے حضرت عباس علمدار کے گویا کے محلت میرے لیے
لیکن ان اجرات امام عالی مقام کی خبر میں کہ جو یزیدی ابن زیاد ابن سعد شمل زل جوشن اور بن یزید تمیمی ایمو متھے انہیں مجھے کبھی نوری متھے حملوں کرے نہ بالکل تیار ہوئے آپ انہیں جے غلام انہیں اہل بیت کے چہندہ کے آنے پاندھا جو کوئی تمبو خودر تمبو ہی ان جے بالکل قریب میں خندق بنائے نچے خندق مطلب گول دائرے میں زمین کھودے نچے ان میں لکڑی بھرے جو انہیں آگ بارے ہو جو تاکہ دشمن پانچے ہند خیمے متھے حملوں نہ کر سکے پوچھیانی خیمے متھے حملوں نہ کر سکے اترے نہ کریں کہ خیمے میں فاطمہ زہرا جی کلیے میں جا رہا تھے انہیں جی اولاد میں جا رہا تھی بی بی سبوری انہیں عورت اندر ہیں امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چون کہ خندق کھودے خندق کھودے رات جو بھرپور اللہ جی عبادت کیوں قرآن جی تلاوت کیوں توبہ استغفار کیوں گویا کہ جی رب کے راضی کرے جو امام عالی مقام حضرت عباس علمدار علی اکبر علی اکبر اصغر قاسم گویا کہ تمام اون محمد ان کے ساتھ جے کو غلام ہوا تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کی گویا عبادت کی ان وقت ان کے خبر میں کہ ہانے سوار جو پام تھے جو کو شخص سامنے رہے کہ پام تھے حملوں کرے گا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت کیوں فجر نماز پڑھی گئی تمام جو کو انہیں جے قبیلے رہا انہیں جے قافلے رہا اوپر اللہ جی عبادت کیوں فجر جی نماز پڑھا جی سورج جی پہلے کرن نکلی امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پن جی سواری متے سوار تھی کریں جمعے جو ڈی انہیں کوفی جے سامنے میں نہیں کریں گویا کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر کریں تھا تقریر جو مطلب جلی تپان تقریر کریں ہی انہیں جے سامنے امام علی مقام پن جو نسب بیان کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ جے ہم انہیں صلات بیان کریں انہیں کوفیے کے جو کہ آنکھیں خبر آئے کہ آنکھیں جو نواسو ہیں ان نواسو ہیں محمد رسول اللہ جو مجھے باپا جو نام علی ہے مجھے ماں جو نام فاطمہ تو زہرا ہے گویا کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دسمی محرم سوار جو جمعے جو دین تمام کوفیے کے سامنے میں نہیں کرنے پھر جو نسب بیان کریں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے نسب بیان کیا ان تقریر جی اندر جی ایک شخص جن جو نام و شیور مداخلت کیا یعنی تقریر جی دوران ہی پھر جی حرکت چالو کرے دے تاکہ امام جو کو انہی کے پھر جو نسب سنائے تھا اللہ جی حمد کریے تھا انہی جی کنے سو بھی آواز نہ پوجے پھر جی مداخلت شروع کرے دے ان وقت حبیب بن مظاہر امام عالی مقام کہتے تھا اے امام عالی مقام مکے اے رجا دیو کہ آن جی زبان میں جارا کہ تیر بھگایا گویا کہ آن جی تقریب میں مداخلت کرے تو امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے چون کے نام گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جے باپ پر پن جی تقریب شروع کیا انہی جی تقریب شروع ہے تمام کوفیین انہی کے امام عالی مقام اللہ جی حمد کریے تھا نبی جو نسب پن جو نسب سنائے تھا بی بی فاطمہ کی شان بیان کریے تھا بیان کریتے کریتے کو شخص قیس بھی اش اش ان کے چہتا ان کے بولا لیتا گویا کہ ان کے پوچھو کہ تم ہن جگہ میں تھے کرے لے کرے آئے ہوئے امام عالی مقام کے سامنے بیس بن اش اش دے کہ اے امام عالی مقام ہن زمین رکھے آئے کرے لے آیا ہے ان وقت امام عالی مقام قیس بن اش اش کے جو کہ مکے آنجی طرف کوفے جی طرف سے کئی خط آیا کہ اے امام ہن سر زمین تھی اچو انہیں اسان جی امامت کرو
ताकि असा आ पुठिया नमाज पढ़ो अने आजे हाथ मथे असा बैठ करियो गोया कि इतरे ले करे आउ हन सर जमीन मथे आए इमाम जो जे करे आके ना पसंद है कि आउ हन सर जमीन ते आयो या ना पसंद है ते इमाम जो के एकरी गाल एक के मुके डायरेक्ट यजीद से मुलाकात करे ले जो जी मुजो बाप इमाम हसन अमीर मुआविया से मिली करे ने झगड़े के खत्म करे थे अरे के आप पण खत्म करे थे से या ता मके एड़ी मुनासिब जगह मके उबो करे ने थे जिन जगह मके असा जी औरतों असा जा बच्चा असा जा गुलाम असा जा जानवर बिल्कुल पानी वगैरह मिलदो उन जगह मके खोया के खुशखुशाल रह सके एड़ी जगह मके असा के उबो करे ने थे कैस बिन अशअस के जंटाने ये बयान करी दवा कैस बिन अशअस जे के ईता हुकम इब्ने ज़ियाद जो है इन में असा की नता करे सो इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला नो उन जगह पे पाछो अजे का बिन जी उठरी पथानी नीचे उतरे का उकबा बिन सफान के चेता के रा पांच जानवर के बंधे हुए इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला नो उतरे का गोया के नहीं जा जानवर पर उन करबला जी सर जमीन पे से बंदा बंदा जी रहा आप रजी अल्लाह तआला ने जिन जगह में थे आपके उबो करे में आए हो उस शख्स हुर बिन यजीद तमी ने हुर बिन यजीद तमी भी निठे कि इब्ने साद हाने हजरत इमाम आली मकाम में थे हम लोग करे हो जाए उन वक्त इमाम आली मकाम में थे हम लोग करेंगे बिल्कुल तैयारी भी हुर बिन यजीद तमीमी इब्ने साद के चे ए इब्ने साद तो के खबर है सामने वाले खीमे में केर शख्स है उन्हीं की शख्सियत के पहचानिए तो इब्ने साद चे बस जरूर इमाम आली मकाम की दात से आ वाकिफ हया लेकिन हुर बिन यजीद तमीमी चे इब्ने साद तो के इतनी खबर होने पर तो कुरेला हमलो करिए तो उन वक्त इब्ने साद चे के मुके इब्ने ज़ियाद जो हुक्म है अने इब्ने ज़ियाद जो हुक्म है ती कम आम करी हो हुर बिन यजीद तमीम चे गोया के उन वक्त इस फैसलो सुनी करे ने इब्ने साद जो फैसलो सुनी करे ने हुर बिन यजीद तमीम चे उन मथे परेशानी लाहिक थी इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला अनहु जी खीमे जी तरफ नेरे करे करे 22000 जो को लश्कर है उन जी तरफ नेरे लेकिन हुर बिन यजीद तमीमी के ख्याल आयो कि जन्नत अने दोजख से बिल्कुल बीच में है हाने करो करिया उन वक्त एको शख्स पूछे ए हुर बिन यजीद तमीमी तो कि हमेशा असा बैठायो हर वक्त तो जी तलवार हरे हर वक्त तो जी बहादुरी मशहूर है लेकिन आज तुझे चेहरे में जुलसान अची गया बिल्कुल परेशानी का आसार जैसे नहीं अचे था और बिन यजीद तमीमी उन शख्स के जवाब देनो कि आज वजह ही है कि हिकड़ी जगह थी जहन्नम हिकड़ी जगह थी जन्नत इन बोए जे बीच में है यहां उस शख्स पूछे घोरे रहे इतने लह करे कि इमाम आली मकाम से अगर हम जंग करिया तो गोया के मुलाय करे जहन्नम जो रस्तो है अने अगर कुफी के सामने हम जंग करिया तो जन्नत जो रस्तो है उन वक्त और बिन यजीद तमीमी उन शख्स के जवाब देने हर हाल में आओ अगर कबूल करी दो से इख्तियार करी दो से तो रस्तो जन्नत जो रस्तो है पिंजी सवारी मते सवार नहीं इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला अनहु जी जात से करीब अचे ता जे का ए इमाम आ ओ जया महरम जी पहली तारीख एड़े मकाम में आके ओभ्यारो से जिन मकाम में एड़े मकाम मते आके ओभ्यारो से जिन मकाम मते पानी पड़नो उन वक्त इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला हो और बिन यजीद तमीमी के चेता कि आजी सवारी थी नीचे उतरो उन वक्त और बिन यजीद तमीमी इमाम आली मकाम के चेता के नाम हाने ता जो को सवारी मथे आया ऐ इमाम आजी हिफाजत ले करे आयो यहां अने गोया के जन्नत के रस्ते में आयो यहां हाने ओ शहीद थी दो से ते पुठिया जा मुजी सवारी मथाई उतर दो से और बिन यजीद तमीमी उन्हीं जे लश्कर मां निकली ने हुसैन की काफिले में जी उड़ा जंग जी इब्तदा शुरुआत
ابن سعد زوید نام جو شخص ہو جو انجی کمانڈ جو جنڈو کھائیں 22,000 جو لشکر جنڈو کھائیں یعنی ہن سامے کافلے میں حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالی عنہ جے ہتھ میں اسلامی جنڈو زوید کی ابن سعد چھے کہ ہانے آؤں تیر پھگایا تو آل رسول حسینی کافلے متھے پہلو تیر پھگائیں انے چھے کہ گوار ہو جا حسینی کافلے متھے آؤں تیر پھگایا تو انے گویا کہ ان جے من میں لالچ رے جی حکومت جی یعنی ان جو بابا سعد بن ابی وقاص او شخصیت کہ جن وقت کافلے متھے تیر پھگایوں حضور کے جو یا رسول اللہ گوار ہو جا اسلام میں ہوندے مسلمان ہوندے اور ڈائریکٹ انہی متھے تیر پھگایا تو حضور تیر کھڑی نہیں دا اچھی دوا انہی جو تیر جو نشانو بالکل پرفیکٹ ہو ان وقت حضور چیتا کہ ساتھ بھی ابھی وقات تو متھے مجھا ماں باپ قربان انہی جو چھوکرو انہی جیج اولاد ابن سعد چھے حسینی کافلے متھے آؤں تیر پھگایا تو آئیں گوار ہو جا گویا کہ نبی دیتے جو کو شخص ابن سعد جنگ جی شروعات کے جنگ جی شروعات کے تو حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی قبیلے کافرے میں جا رہا تھی عبداللہ بن وحب قلبی عبداللہ وحب قلبی جن جی نوی نوی شادی تھی گویا کہ علماء انہی کے کتاب میں حسینی دولہ لکھی انہی جی شادی تھی ان وقت اس شخص امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بارگاہ میں اچھے تھا اے امام مکی ہنگے سامنے انہیں لینے لے لیو کہ جو کوئی جنگ جی شروعات کی ہیں ہیور جینی جو خاتم و کرے نے پانچی کافرے میں بالکل شامل تھی بنا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی کے رجا دیئے تھا لیکن ان کے بعد حسین بن نویر نام جو کوئی شخص حضیر نام جو شخص امام عالی مقام پہ آئے ہو امام عالی مقام جو نام عبداللہ وحاب قلبی ملی نے ان جگہ مکے جو کو ابن سعد تیر تھی شروعات کے میں ان وقت جن کاڑی جنگ جی شروعات تھی گویا کہ ایکڑو امام عالی مقام کی طرف سے ایکڑو انہی کی طرف سے ایڈیتی جنگ جی شروعات تھی وحاب قلبی جنگ جی شروعات کیوں گویا کہ ان وقت انہی کی طرف سے پڑ امک اڑا انسان پہلوان آیا وحب قلبی پہلوانے کے انہیں جو وقت حسینی گویا کہ حسینی طاقت انہیں جو شامل بھی انہیں جو وقت حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی طاقت انہیں پاور سے انہیں کے ختم کریں دے آیا انہیں جو درمیان انہیں جی نہیں دلہن انہیں جی گروڑی دوڑ دے میدان جی قریب پجے تھا امام عالی مقام چیتا اہلیہ آئیں بالکل خیمے جے اندر ہلیا جو آنے کرے جنگ میں وینو ضروری نائے ان وقت وہاں قلبی جنگ دی شروعات کیوں کہے کہ جہنم واصل کیوں لیکن آخر کار امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے نام بتے وہاں قلبی قربان تھے بیا اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے ذات خیمے جے اندر علی اکبر علی اصغر قاسم عباس علمدار حضرت علی جی اولاد مسلم بن عقیل جی اولاد تمام خیمے جی انہتا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کا خیمے جی بالکل اندر بار ان وقت کو شخص مالی بن قروا نام جو شخص خیمے جی بالکل قریب بھی جی سواری کھائیے جی سواری کھڑیاں تو ان وقت دیکھیں کہ خیمے کے چارے پاجو آگ بھرے تھی ان وقت امام عالی مقام کے للکارے دیتے اے امام عالی مقام ایاں تا جنگ دی شروعات تھی آئے گویا کہ ان تھی پہلا جہنم جی آگ آجے سامے بھرے تھی ان وقت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقال گویا کے دل میں اثر کرے گی گویا کے انہی کے دل میں ایک دچکو پھگو ان وقت امام عالی مقام اللہ جی بارگاہ میں دعا کریے تھا گویا کے او شخص جن گوڑے مچے سوار تھی کرے نہ آئے ہو ان جو گوڑو اتانک ایڈی حرکت کی کہ او شخص چھنی پھو انہیں دوڑائیں دے او گوڑو
ان شخص کے ان آگ کے بیچارہ بچھلے گویا کہ امام عالی مقام جی ان زمین رتھی کرامت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جے کہ ان دنیا میں آگ پائے گا ولی ایک شخص امام کے جے اے امام رسول سے تو جی کرو نسبت رسول سے تو جی کرو نسبت امام تقریر میں کیوں گے کہ آؤں نوازائے رسول ہیں آؤں فاطمہ جو چوکوں علی جو دلاروں امام حسین ابن علی ہیں ان وقت سے کہ آجی رسول سے نسبت کرو ان وقت پر اللہ تبارک و تعالی ان شخص کے ان زمین متھیچ ایلی صدا دینے اوپر انسان گویا کہ جہنم واصل تھی وہ ان کی موت تھی امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان وقت پانی بند کرے لائے مزنی نام جو شخص چے اے امام نیر نہر فرات جو پانی یہودی پر پیئے تھا نصرانی پیئے تھا ان میں کتا ان سور پر پیئے تھا لیکن ابن زیاد جو حکم ہے کہ امام جے کھیمے ورے کے پانی نہیں جا ایکری خون پر انہی کے پانی نہیں جا گویا کہ مزنی امام علی مقام رضی اللہ تعالی انہو کے لڑکا رہے کہ پانی یعنی کہ نلیتا ان وقت امام علی مقام رضی اللہ تعالی نو اللہ سی بارکہ میں دعا کرنے تھا گویا کہ دعا انہیں کرے بد دعا بھی ان وقت امام کے لڑکا رہے ان امام کے لڑکا رہے گویا کہ ایک شاید تھے تو کہ امام میں طاقت تا ہوئی گویا کہ امام چہتا گرور فوج ستمکار کو توڑ سکتا ہوں رکھے فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں گرور فوج ستمکار کو توڑ سکتا ہوں رکھے فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں علی کا بیٹا ہوں معجز جمعہ کی قسم میں چاہوں تو سورج سے پانی نچوڑ سکتا ہوں میں چاہوں تو سورج سے پانی نچوڑ سکتا ہوں امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات میں طاقت بھی گویا کہ فرمائش کے مطابق امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات میں پاور ہو یعنی فرمائش کے مطابق اموک شعر ہے کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں کو شاعر لکھے ہیں قرہ لکھے ہیں میرا نانا نبی میری ماں سیدہ میرا بابا علی میرا بھائی حسن ہمیں ہیں پنجتر ہمیں ہیں پنجتر میری کیا ہے مدینہ جہاں میرا گھر ہے اور مسجد میں اس گھر کا گھر ہے وہ مدینہ جہاں میرا گھر ہے اور مسجد میں اس گھر کا گھر ہے کیا میں اس گھر میں کھیلا رہی ہوں کیا میں اس گھر میں کھیلا رہی ہوں کیا نبی کا نواسا نہیں ہوں مجھ پہ کیوں کرتے ہو پانی یا نبی کا نواسا نہیں ہو گویا کہ امام علی
رضی اللہ تعالی عنہ کے اس شخص پکارے مزنی گویا کہ انہی جی طاقت قوبے کے حبت ان زمین میں تھے اگر ہپی ٹھوکر ماری امام عالی مقام تو ان زمین میں تھے پانی نکلیے تھے لیکن یہ اندازی مشیت سے یہ کرو اللہ جو نظام ہو کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی قسمت میں اللہ تبارک و تعالی یہ چیز لکھے ہوئے کہ اگر اسلام کی ضرورت ہے ان خون کی تو اہل بیت رسول امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی خون کی ضرورت ہے انہی کے لکھے ہوئے انہیں جو وقت امام عالی مقام انہیں کرے بد دعا کرو وہ شخص مزنی جن سواری میں سے ثواب دے کر آئے ہو گویا کہ ان کے پر ان جو گھوڑوں پھلائے دے تھے گھوڑے کے جلدے جلدے دوڑ کٹی دی گویا کہ ان کے اتنی تپش اور آج جو وہ پہنچے وقت تپش اتنی حیران کی کہ ان کے ان لگیا ہوئی پانی تھی ان وقت عربی میں تھی العطش العطش ان کے پانی پینے میں پر آیا لیکن پانی ان کے اندر نہ بہ دو گویا کہ تڑپتے تڑپتے ان کی موت پہ بھی یعنی اون شخص امام عالی مقام کے چھے اے امام عالی مقام نہر فرات جج کو نہر فرات جو پانی ہے یہ آنکھیں نہ ملتو گویا کہ امام عالی مقام کا ہوئے امام عالی مقام ہوئے کہ انہی جا لب نہر فرات چھے پانی کے نہ ترس دوا علماء چھے تھا کہ نہر فرات خود ترس دوا کہ امام جا لب مکے کرے ملے امام عالی مقام جا کنے لب ملے گویا کہ آم مبارک پانی تھی نا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی ساتھ ہوئی اور جنگ شروع تھی بھی زوید کے ابن سعد چھے جنڈو کھڑی نے او بھی تیر پھگائیں ان وقت وہاں قلبی انہی کے مقابلے میں بیا گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کے کنبے میں انہی کے خیمے میں ہاشمی کرانے جا پڑا نوجوان شخص موجود اوپر امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی حفاظت میں کرے امام کے جو اے امام جیسو بھی اسا زندہ ہے ایسے جو میدان کارزار میں اسا آنکے ملے نہ لے لیتا سے ان وقت گویا کہ تمام ہی تمام ہاشمی کرانے جا نوجوان باہر نکلی کرنے میدان کارزار میں اسلام لے قربان کیا گویا کہ انہی کے شخصے کے پر جہنم واصل کیوں گویا کہ انہی کے پر ان جگہ مکھے انہی جو رستو بتائیوں لیکن آخر کار او جنڈا نے ایک ایک رو جانو عجیدو ان وقت دا ہاشمی خاندان دا شیر انہی کے انہی جو وقت جنگ میں ہرائے رکھتا ہوا لیکن ابن سعد ہر وقت ہیڑی نیتے انہی کے حکم نہیں دو کہ تیر جی ورزاد کریں دا تج حیدری خاندان دا جو کو شیر ہے انہی مطیع غالب تھی سلتا ان وقت ہاشمی خاندان دا جو کو نوجوان ہوا امام عالی مقام رضی اللہ تعالی انہو جی ذات مطیع قربان چیزا اور بن یزید تمیمی اور بن یزید تمیمی پر ان میں شامل ہیں گویا کہ ان وقت ایڑو کیوں ابن سعد یک بار کی حملوں کے تمام اہل بیت پر ان جگہ میں تھے حملوں کیوں انہی میں تھے لیکن ایک وہ شخص ابو بش ایوب بن بشار تھے کہ ان وقت آن حالت نٹھی اور بن یزید تمیمی تھی کہ کنے ایڑی حالت نہ نٹھی بھی اور بن یزید تمیمی کے آن ٹھو کہ گھوڑے میں تھے سوار وہاں تلوار ہلائیں دے جو کو کوفی وا انہی کی انہیں جو وقت ختم کرے دا لیکن چلے ای گوڑے تھی چھنا ان وقت شیر کی مانت اتھی کرے نے امام عالی مقام رضی اللہ تعالی انہو جی قریب بلکل کھیمے جی قریب انسان پہیا رہا ہوا انہی کے شیر کی مانت بلکل پٹھیاں ہٹایا دو ای ایوب بن بشرا چھے کہ حیور بن یزید تمیمی جی ایڈی کرے حالت میں نے تھی گویا کہ اس شخص بیان کے کہ حور بن یزید تمیمی پر ان جنگ میں جنٹا نے ہاشمی خاندان جا لکھ رہا ان وقت حور بن یزید تمیمی پر لکھ رہا ہاشمی خاندان میں جا رہا تھی اولاد عقیل پر شامل ہوا حضرت عبداللہ بن حسین امام عالی مقام کے جنٹا کہ امام عالی مقام مکہ جنگ جے میدان میں انہیں لے کرے دو امام جنٹا کہ مسلم بن عقیل ان کی شہادت کوفے میں تھی یہ بالکل کافی ہے
आके जरूरत में उन वक्त इसरार करिए था ए इमाम असा के विने लेयो असा जे जो को खानदान जो मुस्लिम बिन अकीन इनी के शहीद के इनी जो बदलो का गिनणो जाए लेकिन ए इमाम आके पहला असा आके विने लेने दिंदा से असा आजी हिफाजत ले करें अगर दीन की मथे कुर्बान थेनो है तो ए इमाम आली मकाम असा तैयार रही अब्दुल्ला बिन मुस्लिम जिनका ने रजा गणो उन वक्त इमाम आली मकाम उन्हीं के रजा दिया था अने सामे की तरफ से कुदामा बिन असद नाम जो को शख्स इन्हीं के सामे आते तो अब्दुल्ला बिन मुस्लिम उन वक्त बिन जो नसब बयान करिए था ऊचे के ए इंसान मेरा नसब बयान करने की जरूरत न है बल्कि तो की बदारे ताकतवर कोई शख्स है उर बिन यजीद तमीमी हबीब बिन मुजाहिद को शख्स है उन्हीं शख्स के मैदान कारजार में हराए तो जंग बंदी उन वक्त अब्दुल्ला बिन मुस्लिम उन शख्स मथे अड़ो बार करिए था उलमा चेता कि उन वक्त उन शख्स के उन जमीन दोष करे देता गोया कि उन जो कत्ल करे देता उन वक्त अब्दुल्ला बिन मुस्लिम रजी अल्लाह तआला हो गोया कि उन्हीं के साथ जंग में शुरुआत जंग चालू है जंग कंटिन्यू है उन वक्त इब्ने साद हुक्म ने कि ये हैदर करार जो खून है गोया के हैदर करार का शेर है ये हेड़ी देते पांटा खत्म न थीदा उन वक्त उड़ा जा जो को इंसान इन जब सिर्फ सादा मौजूद था उन्हीं के चे कि एक बार की हिम्मत से हमलो करो इन्हें जो वक्त खत्म थीदा गोया के अब्दुल्ला बिन मुस्लिम पर इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला अनहु जी जान मथे कुर्बान थी वे गोया के दीन इस्लाम मथे कुर्बान थी एड़ी ते अहले बैत इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला ने खेमे बेचारा निकली निकली इस्लाम मथे कुर्बान थी वे फरजंदा ने अली हजरत उस्मान बिन जाफर इन्हीं जी माँ जो नाम है उम्मुल बनी हजरत अली चत्रे छोकरा वा उम्मुल बनी बेचारा थी एक शख्स इब्ने ज़ियाद रटानी खत लिखाया कि असान जी को बहन है उन जा छोकरा पर मौजूद है उन्हीं की अमान नामों लिखी दे उन्हीं के लिखी दे कि इन्हीं के की करे में ना थी दो कूफे पाचा हरा थे गोया कि उस शख्स किस्मान नाम जो को गुलाम हो उन जी जरिए खत हराए जनता ने खत पढ़ा उन वक्त निकल वो कि त्रे जाने के जो को अली जी औलाद है तेरे जाना यानी के बिल्कुल अमान है उन वक्त खत पड़ी करे ने चेता कि असा के अमान है असा जो बाप इमाम आली मकाम यानी के अगर अमान ना है तो असा के अमान नदी खपे किस्मान गुलाम के चों कि असा जो को सगो है असा जो सगो है शिमल दिल जोशन या अब्दुल्ला कोई नाम शख्स अगर असा जो सगो है तो उनके चेले कि असा के अमान नदी खपे अगर इमाम ना करे अमान ना है तो असा के आजी अमान से जरूरत है खत खनिया शिमल दिल जोशन वाली चीज कि उम्मुल बनी एकड़ी रिश्ते में मुझे बहन थी थी मुझा भाणेजा आज ये खीमे के अंदर रही उन्हीं ले करे अमान है वरी शेर उठी करे ने चेता के शिमल दिल जोशन तो जी अमान जी जरूरत ना है असा उठे अल्लाह जी अमान काफी है ऐसे आज ही अमान जी जरूरत ना है जिन जगह मथे इमाम आली मकाम ले करे अमान ना है असा के आंदे वे जी अमान जी जरूरत ना है गोया के इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला अन्हु जी जात मथे दीन इस्लाम मथे अली जा जो को छोकरा वा हजरत उस्मान बिन उस्मान अब्दुल्ला अने जाफर त्रे छोकरा वा इपन इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला अन्हु जी जात मथे कुर्बान थी दीन इस्लाम मथे कुर्बान थी ने था उन दौरान उन दौरान इमाम हसन जो को हजरत अली इमाम आली मकाम जा बा वड़ा बा जेके जेल दी करे ने शहीद करे में आयो उन जे दौरान हजरत इमाम कासिम अजी करे ने इमाम आली मकाम के चेता कि चचा जान हाने कार मैदान कारजार में मुके रजा दो कि मैदान कारजार में आम बिना अन दीन इस्लाम मथे कुर्बान थेना गोया के सगे बाद छो कोई पर सिद्ध पूरी करिए लेकिन अजुनी जी मांगनी में कि आओ सर कटाने इमाम आली मकाम रजी अल्लाह तआला ने चेता कि बेटा ना
امام حسن سے چون یاد ہے تو کہ میدان کے اندر میں نے رہنے نہیں دو سے ان وقت امام عالی مقام کے کئی اظہار کیوں گویا کہ امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چہتا کہ مکہ ابن سعد جت کوئی ہے سپاہی ان کے ساتھ جنگ کرنی ہے یعنی دین اسلام متھے قربان تھیڑوں ہے ان وقت امام عالی مقام چہتا رضا لیا تھا گویا کہ ان کے سواری متھے سوار کر لیا تھا ان کے تلوار پر حمایت کر لیا تھا گویا کہ جن وقت میدان میں پہنچے تھا بیان کرے رہا بیان کرے تھا کہ انہی جو چہروں چاند کی مانند چمک تو ابن سعد کے لشکر سے سامنے بنے تھا ان وقت عزت نام جو کوئی شخص ہو ان کے ابن سعد کے ہی نوجوان شخص میدان کارزار میں عجیب ہوئے ان کے ساتھ جنگ کر بولے لا اے عزت تو پہلوان نہیں تو جو نام مشہور ہے کئی جنگو جیتے بھی ہوئے ہیں اتنے لے کر تو بن عزت سے اے ابن سعد یہ مجھے بے عزتی ہے کہ نوجوان کے سامنے آؤں جنگ کرے لاؤں مجھا جو کو تری چھوکڑا ہے انہی کے حلائیو حیور چند منٹے جی اندر ان چھوکڑے جو سر کرم کرے نے پانچے کمبے جی نشکر سے شامل تھی میں دا گویا کہ امام قاسم جن جنگ جے میدان میں گیا ان جنگ جے میدان میں حضرت امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ انہی کے پکاری تھا حل من مباری مجھے مقابلے میں کہہ رہے ان وقت عرضت پنجے گڑے چھوکڑے کہہ رہے ہیں بے کے حل ہیں درے کے حل ہیں گویا کہ امام قاسم اوہا جے میں حسن انہی علی جو خون ہو حیدر کرنا جو خون گردش کری دو ان وقت امام قاسم انہی کے ختم کری تھا انہی جو بابا عرضت جو کو پہلوان مشہور ہو بری کرے رہے امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے سامنے ہوئے سواری مچے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ان میدان کارزار میں خیمے میں موجود ہے اور امام قاسم میدان میں موجود ہے عرضت کے نیچے سامنے آئے ان وقت عرضت کے ایج گسو کہ موجہ جو کو ترے چھوکڑا ہوا انہی کے قدر کے حیور ان کے آپ قدر کرے جا گویا کہ موئے جے وچ میں تلوار چمکیوں حضرت امام قاسم ان عرضت کے وچ میں تلوار چمکیوں اچانک امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرضت کے چہتا اے عرضت تو بڑو پہلوان مشہور نہیں مشہور پہلوان نہیں لیکن تو کہ یہ خبر نہ ہے کہ گوڑے کی زین میں پگ کی رکھا دے گویا کہ تو کہ گوڑے میں سے سواری کریمے ندی اچھے جن وقت امام قاسم ان کے جون ان کے جو او عرضت جنتا نے نیچا نیرے لگو بلی جنتا نے متھے نیرے تھے امام قاسم متھے حملوں کے امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ رو ان کی انگریز دلوار میں بالکل جہنم جو رستو بغیر ہوئے امام قاسم جنگ میں شروع ہوئے گویا کہ اترو تھکیرہ کہ انہی کے پیاس لگے انہی کے پیاس لگے امام عالی مقام متھے اتھی کرنے چیتا یا امہ العدش اے چچا ہاں کو کہ پیاس لگیا اگر پانی جو قطروں ملے ملے تیری جو کو لشکر آئے ان تمام لشکر سے آؤں فنا کرے گا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ نہ دے ان وقت پانی نہ ہو گویا کہ ان کے چہتا اے بیٹا ان قریب تو جام کوثر پینے تو جو دل ٹھنڈو تھیے دو گویا کہ امام عالی مقام ان کے دلاسوں انہیں آسروں دیئے تھا انہیں جو اطمینان مدیم لے تو بلی جنگ جے میدان میں ملے تھا کئی کوفیے کے جہنم جے رستے مطے پجائے ملے تھا ان وقت ابن سعد بلی حکم لینے کہ ہانے اگر انہی کے ختم کرے ہوا ہے تو انہی کے ختم کرے جو حکروت طریق ہوا ہے کہ یک بار کی جو کو تیر وارا انسان ہیں انہی میں سے تیرے جی بہتار کریے تو یہ ختم تھی دا جن وقت انہی کے زخم لگا آپ سواری تھی نیچا آیا ان وقت چیتا یا امم ادرکنی اے چچا ہانے مجھے خبر کرو امام عالی مقام پنچی خیمہ میں توری کرینے امام قاسم کے پنچی گود مطے کھنے تھا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اکیوں بھی کھلی کھلی ہوئیں امام جو چہروں دسے تھا زخم لگے تھی وجہ سے پانی نہ ملے تھی وجہ سے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر امام کی ذات ان دین اسلام مطے گویا کہ اللہ نے کہے قربان تھی رہے تھا انہا للہ و انہا الہی راجعون حضرت عباس علمدار علمدار جو آجے جنڈو کھڑے حضرت عباس علمدار امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چہتا کہ بھائی جان
پانچے خیمے میں بچہ اور موجود ہیں، انیتے پانی ہیں۔ حضرت علی اسکر جو ترپا موٹا نتوڑے ساتھ، امام زین العابدین پانی لے ترسے تھا، سکینہ بی بی سکینہ گویا کی تمام ترپے تھا، بی بی شہبانو انی کے پانی کی ضرورت ہے، انی موٹا نتوڑے ساتھ انی جو ترپا اے پائے جان مکہ اے رجا دیو تاکہ آؤں نہر پھر رات میں پانی بھرے کریں اہل بیت کے پانی پیرایا۔ حضرت امام عالی مقام سے تھا عباس گویا کہ تو علم لا رہی جنڈو کھڑے روئے گویا کہ اگر تو انجے درمیان شہید تھے وے گویا کہ آئے انجے درمیان شہید تھے وے تو مو جو علم انے جنڈو کے کھندو۔ ان وقت کئی اسرار کے بعد حضرت امام عالی مقام حضرت عباس کے پر رجا لیے تھا، حضرت عباس پنجی مشکی تک میں تھا تلوار کھائے تھا، پھر جی گھوڑے میں سے سوار کیے تھا، تیار کیے تھا کہ نہر فرات میں جانا تھی پانی بھریے چاہ، گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ نہ تھا رجا گری کرے کوفیے جی بالکل سامنے نہیں کریں گے خطاب کروں چیتا ہر کوفیوں ایاں پڑھ آنٹے وقت ہے ان کے خبر ہے امام عالی مقام جی ذات کی ہے انی جا نانا جان کے پڑھ آئیں اور کیوں تھا اساں پڑھ قرآن پڑھو تھا آئیں پڑھ قرآن پڑھو تھا اساں پڑھ مسلمان نہیں آئیں پڑھ مسلمان نہیں لیکن ہن درتی متھے نواسا رسول کوئی نہیں ہن درتی متھے حضرت امام حسین تھی کوئی بہترین شخص اچھے ڈیوٹا کوئی نہیں گویا کہ حضرت عباس علمدار انہی کے سمجھائیے تھا کہ ایاں پڑھ آنٹے وقت جائے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کے مناسب جگہ متھے میرے گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ او شخص ہی جو کو چاہیے تھا کہ یزید سے ڈائریکٹ ملاقات تھی انہیں جھگڑوں ختم تھی انہیں ان وقت پر یزید جو کو کوفی با انہی جی تقریر میں پر مداخلت کری حضرت عباس علمدار اگیاں لگے حضرت عباس علمدار کے پجڑوں نہر فرات میں تھے نہر فرات سے بالکل قریب پجے گا انہی جنگ میں جو کو انہی جا شخص با انہی کے چیری دے لڑائی کری دے کری دے جنٹاڑے نہر فرات ماتے پوجے تھا ان وقت پیچھی مشکی جا بھرے تھا مشکی جا بھرو ان وقت جنٹاڑے پانی پیلو دے انہی کے خیال اچھی جو حضرت علی اسکر جو انہی کے خیال اچھی جو خیمے جو انہی جو وقت پیچھی مشکی جا کے بلکل پیچھے کندے ماتے رکھے تھا پیچھی سواری ماتے سوار کیے تھا حضرت عباس سوار رہی ہیں گویا کہ انہی مد میں گویا کہ ان فوج میں جا رہا تھی چیری دے بلکل خیمے سے قریب بھجے تھا انہی سے جنگ پر چالو ہے ان وقت اموک ایڑا شخص حضرت عباس علمدار کے وہ بازوئے کے پر کپے رہے تھا حضرت عباس مشکی جا کے پنجے ڈند میں چلے رہے تھا گویا کہ جن وقت بلکل قریب ہوگا ان وقت ابن سعد انہی جا جو کو کمانڈر با انہی کے چون انہی کے روکیو عباس کے روکیو اگر عباس ایک رو قطروں پر اہل بیت کے خیمے میں پجائے دنو تو تاریخ میں دکھا دی میں دو کہ بہتے جانا شخص بہتے نفوس ان میں عورتوں پر شامل بچہ پر شامل بیمار پر شامل جوان پر شامل غلام پر شامل تاریخ میں دکھا دی میں دو کہ 22,000 کی فوج ہوئی لیکن ان بہتے جانا جیتی گیا اتنے نہ کرے پانچ عورتوں یتیم تھی میں نہیں پانچ بچہ پانچ عورتوں بیوہ تھی میں نہیں بچہ یتیم تھی میں نہ اتنے نہ کرے ماتے عباس کے روکے ہو ان وقت تو شخص ضرار آرام دو شخص ہو بلکل تیر جو نشانوں لگائے لے جو کو حضرت عباس علمدار جی نند مجھے مجارہ جو کو ان کے چلے ہو مشکیدہ کے ان مشکیدہ جی بلکل سیدھ میں لگائے پورو پورو پانی ہوئی اب حضرت عباس علمدار انہی سے جنگ میں آتا لے کیوں آیا تھا لے جنگ کیوں آنے کوئی بازو قدر انہی کے پڑھ بلکل تیر انہی یکبار کی حملوں کہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ پھر جی سواری تھی انہی جو بدن نازنین زمین رکھے رکھے آپ رضی اللہ تعالیٰ انہوں جی بدن رکھے کئی زخم لگل میں ان وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ پھر جی باپ
امام عالی مقام کے چہتا یا افا ادرکنی بائتان ہانے مجھے خبر کرو ان وقت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر دیکھی میں بیدارہ تھی عدیتا حضرت عباس کے لیے تھا وہ بازو کنے نہیں حضرت عباس کے لیے تھا کئی زخم لگے نہیں ان وقت انہی جے بلکل درد کی وجہ سے حضرت امام عالی مقام کے موں میں جارہ تھی الفاظ نکلے تھا انہی چہتا الان انکسر زہری الان انکسر زہری عباس آنے مجھے قبر ٹوٹی ہوئی تو چنڈو کھڑے ہو رہے تو میں ہمت ہوئی تو میں ہمت ہوئی تو چنڈو کھڑے ہو رہے الان انکسر زہری آنے مجھے قبر ٹوٹی ہوئی گویا کہ انس درمیان حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح قبض کرنے تھی گویا کہ دین اسلام پتہ ان پر قربان کرنے تھا انا للہ و انا الیہ راجعون حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا شہید تھے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گنے ٹک تھے کہ عباس جو کو ہر وقت مجھے ہمت انہی سے مددی بھی ابراہیم خیمے کے الوداع چاہی کرنے ہرے گا انہی جب درمیان حضرت علی اکبر امام عالی مقام جا بڑا چھوکرا اچھی کرنے چاہتا ابا جان مکہ میدان کارزار میں ملے لیو آؤں انہی سے جنگ کریاں گویا کہ دین اسلام کا تھی قربان پھرنا گویا کہ حضرت علی اکبر روایت میں تھے تو ہم شکل مصطفیٰ وا یعنی جیڑی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت میں اہلی شکل و صورت حضرت علی اکبر جی میں ان وقت امام عالی مقام چہتا بیٹا اکبر بیٹا علی اکبر آنکھیں ملنے کی ضرورت نہ ہے آئے ہم شبیہ مصطفیٰ ہوں اگر مجھے نانا کی یاد آتی تھی تو آنکھیں چہرے کے نیرے گرے نے مجھے دل مطمئن آنے سکون پھرنے تو اے علی اکبر آنکھیں میدان کارزار میں نہ ملے جو حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ جی اوزا چہتا کے جنٹانے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدار اسرار تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان وقت حضرت علی اکبر کے گویا کے انہی کے سر پتے بالکل امام و سجائے تھا انہی کے بالکل تلوار حمائل کر لیے تھا سواری مچھے سوار پر کریے تھا علی اکبر میدان جی اندر ملے تھا حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان جی اندر ویا ان وقت تاریخ بن شیش عمر بن تاریخ مشہور پہلوان مصرا بن غالب مشہور پہلوان ان جگہ پر موجود تھا آپ میری کہنے نے پکاریا تھا حل بن مبارس مجھے مقابلے میں کہہ رہے ان وقت ابن سعد انہی شخصے کے چھے کہ ہرا بڑا پہلوان ہے ہوں انہی نوجوان آنکھ میدان جی اندر بولا ہے تو آئے منی کرے نے جنگ کرو گویا کہ ان وقت پہلوان جو کہ اساں جی شان ہے کہ ہن نوجوان کے ساتھ اساں جنگ کریوں اساں جی بے عزتی تھی دی ان وقت امام قاسم گویا کہ امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولی انہی کے پکاریے تھا تاریخ بن شیش عمر بن تاریخ انہیں مصرا بن غالب کہ بار بار حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں ایسے تھا لیکن حیدر کرار جا شیر حیدر کرار جو خون انہی کی رگ میں وہ گویا کہ ایسے تھا ان سے مقابلہ کرنے تھا حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی تمام کے تاریخ بن شیش عمر بن شیش تاریخ بن عمر بن تاریخ تاریخ بن شیش مشہور پہلوان مصرا بن غالب کے جہنم جو رستوں بتا دیا تھا ان وقت بادشاہ حسین علی اکبر انہی کے پر پیاس لگی تھی یا ابا العطش مجھے پیاس لگی ہے ان وقت امام عالی مقام پنڈ چوکرے کے پر چیتا بیٹا ان قریب ایڑو وقت اچیرو ہاں ایڑو وقت ہے گویا کہ آنا کرے جنت میں جام کوثر تیار ہو دو انہی کے دیاسوں نہیں تھا چیتا کہ بیٹا نانا جان بٹے بنی کرنے بالکل آئیں آپ ایک کوثر پیتا ان وقت امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بری پاچھو میدان کارزار میں آئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم شبیہ مصطفیٰ ہم شکل مصطفیٰ میدان میں رہا
چہرو انہیں جو چمکے تو چندر ہو ولی ملی کرے نے کہتا کہ حل من مبارس مجھے مقابلے میں کہہ رہے ابن سعد کئی پہلوان کے ہرائیں جنہیں لگو کہ پہلوان کم نداز ہیں ان وقت تھے کہ یک بار کی حملوں کرو ان یک بار کی حملوں کریدا تنید پاؤں انہیں کنا جیتے سکتا تھے نکاح کرے پڑے انہیں پاؤں انہیں کنا نہ جیتے سکتا تھے ان وقت ابن سعد یک بار کی حملوں کرے حضرت امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنجے دین اسلام نانا جو وعدو جو کو انجا پاپا کرے آیا ان دین اسلام ماتے گویا کہ اللہ جی ذات ان اللہ جی رضا ماتے امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قربان تھے گا انہا للہ و انہا الیہ راجعون امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے گا کہ جمعے جو بھی کتنی مصیبت ہوں آگے جو کو پر ملے تو جنگ گئے تو پیاس کی وجہ سے انہیں جو گلو سکی ملے تو الادش بخاری تھا لیکن امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر وقت نٹھو دے کہ لاش اچھے تھی پنڈی گود میں کھڑے تھا لیکن امام کی ہمت کے تھا لے رو امام کی ہمت کے لے رو کہ انہی کے کھیمے ملا رہا تھی بی بی شہر بانو اچھے تھا چہتا اے امام علی اصغر بالکل ترپے تھا انہی کے پانی کی ضرورت ہے امو علماء چہتا کہ پانی گنے لے کرے نہ ہوا گویا کہ انہی کے بتائیوں تھے کہ مجھے کھیمے جی اندر ننڈا بچہ پڑھائی انہی کل قیام بچے بھی انہی دعوت نہ کرو کہ یا اللہ اسا کے خبر نہ ہوئی کہ امام کے کھیمے میں ننڈا بچہ پڑھائی لیکن امو علماء چہتا امام علی مقام انہی کے بتائیوں تاکہ وہ پانی دیئے حضرت بی بی زینب حضرت بی بی شہبانو ننڈے بچے کے علی اصغر کے کھنی کرے دے امام کی گود میں دیئے تھا حضرت امام علی مقام پنچے ننڈے بچے کے اپارے کرے دے بلکل میدان جی وچ میں اچھے تھا خود وہ دیئے تھا انہی کے چیتا کہ مجھے نسل کے پہچانیوں آؤں کہہ رہے ہیں آؤں بی بی فاطمہ جو شیر رہے ہیں حضرت علی جو شیر رہے ہیں آؤں نواسہ رسول رہے ہیں انہی ایمو جو چوکرو علی اصغر ہے وہ یہاں کے پنڈو نسل بیان کریے تھا انہی حرملا نام چوکرو شخص انہی کے لگو کہ پانی منہ لہ کر آیا انہی کے لگو کہ امام علی مقام کاؤں کا پانی منہ لہ کر آیا ہے انہیں جی قسمت میں گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جو دل وہ لیکن دل پتھر تھے انہیں جو دل پتھر تھے وہ گویا کہ پتھر کنا پڑ کٹھن تھے وہ انہیں میں رحم جڑی چیز نہ ہوئی انہیں کے اگر لالچ میں ابن سعد کے تو حکومت تھی شمل دل جوشن کے اگر لالچ میں تو حکومت تھی سنان کے اگر لالچ میں تو حکومت تھی گویا کہ تمام حکومت کی وجہ سے ابن زیاد کے حکم کی وجہ سے تعمیر کرندہ وا اترے رہے کہ پاک حکومت ملتی یعنی حضرت عباس حضرت قاسم حضرت علی اکبر حضرت عباس کا چھوکرا حضرت علی مسلم بن عقیل کا چھوکرا حضرت علی کا چھوکرا عبداللہ عثمان ان جعفر اترے رہے قربان کیا کہ پانا کرے جنت ہے یعنی کہ طلب ہوئی جنت جی یعنی سامنے والی کے کو فوج بھی یعنی کہ طلب ہوئی حکومت جی حرملا نام جو شخص امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ نام بنجے حج میں بچے کے کھائیں حرملا نام جو شخص بالکل تیر حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ نام کی مارے ان وقت حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ نام جی گلے کے اندر تو تیر پیوس تھے گویا کہ تھوڑی بار سانس ہلدی بھی ان سانس کے پر حرملا تھوائے بجے ان وقت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر کے قریے تھا خون نکلے تو حضرت امام علی مقام اللہ کی بارگاہ میں چہتا یا الہ العالمین ان نبی قربانی کے تو قبول کرے گویا کہ دین اسلام متھے آؤں علی اصغر کے قربان کیوں دین اسلام متھے اکبر کے قربان کیوں دین اسلام متھے قاسم مجھو با حسن نے چکر ان کے قربان کیوں دین اسلام متھے علی جی اولاد کے قربان کیوں گویا کہ امام علی مقام اللہ جی بارگاہ میں چہتا کہ ان قربانی کے مولا تو قبول کرے
امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ ایج گلی مصیبت چی گلی جکو پڑھ ویلے تو وہ شہید تھے علی اصغر کے گھنی آیا سامنے جکو پی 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 کھیمے جے اندر انہی کے لگو کہ علی اصغر کے پانی ملے ہوئے شاہد ادھر اللہ آرام دی منتر کا یہ تھا امام عالی مقام کھیمے جے اندر ملے تھا جنتا نے انہی دی ماں کے علی اصغر دیئے تھا ان وقت انہی دی ماں گویا کہ انہی دی ماں انہی کے گنی کرے نے چہتا کہ علی اصغر کے پانی ملے لو امام چہتا کہ پانی نہ ملو بلکہ کوفی لا یوفی بدبخت اس شخص ایڑو تیر ماریو کہ علی اصغر سے گلے میں پیوست تھے لو انہی خون نکلو ان دی وجہ سے علی اصغر پر دین اسلام میں تھی قربان تھے گا گویا کہ ننجا بچہ پر دین اسلام میں تھی قربان تھا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ہمت اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کی ہمت انہی قوت انہی طاقت دینے ایا سدی حضرت عباس جانے جو الان انکسر ظہری مجھے ہانے کمر ٹوٹی ہوئی ہے لیکن وقت اڑو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دسے تھا کہ جو کو پڑھ بینے تو شہید تھی بینے تو او سا تھیدہ آتی تھا لیکن ای جو کو سامیرہ شخص ہے انہی کے رحم نتو اچھے انہی کے رحم نتو اچھے حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کو کہ انہی کے تک خبر دائے کہ دین اسلام میں سے قربان تھین ہوا ہے انہی مجھے نانا جو وعدو وفا کرین ہوا ہے گویا کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تک خبر بھی کہ جنتا نے مجھے جنم دیو جنتا نے مجھے ولادت تھی صحابہ کی خبر پہلی کہ آؤ شہید دیو سے فلانا شخص مکہ شہید گلیدہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورو نقش و خیال پورو نقش و خیال لیکن ان کے باوجود امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں جہتے میں اکبر قاسم علی اصغر تمام جی لاش مبارک کے دلیے تھا انی جی ہاتھی مجارہ دم توڑیے تھا انی جی ہمت نتی ٹوٹے گویا کہ ایک رو شاید بیان کرے تو کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی انہو جی ہمت کتری انہی میں کتری ہمت ہے اللہ تبارک و تعالی انہی کے کتروں پاور میں ہیں گویا کہ بیان کرے رہا بیان کرے تھا کہ حضرت علی اصغر جنتانے قربانی دنو ان وقت سورج پڑھ چیونے اے امام تو متے سلام ہوئے ان وقت کربلا جی تختی زمین پڑھ چیونے اے امام امام تو متے سلام ہوئے تو جی ہمت کے سلام ہوئے ان وقت جا جو کوئی چاڑ وغیرہ ہوگا اوپر چیونو اے امام تو جی ہمت متے سلام اے امام تو متے ایسا سلام کریوں گا گویا کہ اُڑا جو ہر ذرو امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جی ذات متے سلام حلائنے اے امام تو جی ہمت کے سلام گویا کہ پاپر چوتا اے امام تو جی ہمت کے سلام میرے حسین تجھے سلام شاید کرو بیان کرے تو امام جی ہمت متے شاید کرو بیان کے ہیں سماعت کری تھا شاید بیان کے ہیں میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام جن کو تو کس کو پہ بلایا گیا جن کو بے السلام یا حسین السلام یا حسین
سے جوڑا منگایا گیا جن کو دوش نبی پر بٹھایا گیا جن کا جنت سے جوڑا منگایا گیا جن کو دوش نبی پر بٹھایا گیا جن کی گھر شاعر قیام کے جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانا گوادا وفا کر دیا جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانا گوادا وفا کر دیا سب کچھ امت کی خاطر پتا سردار ہے جو سلام پائے محبوب کو
رضی اللہ تعالی عنہ جی ہمت کہ گویا کہ سورج چندر اڑا جی زمین ان وقت امام کے چودہ دا اے امام تو متھے لکھوں کروڑوں سلام کہ تم میں اتنی ہمت کہ علی اصغر بیا ان وقت پر گویا کہ تم میں ہمت قائم ہے علی اکبر قاسم عباس بیا ان وقت پر تو جی ہمت قائم ہے اینے جی درمیان حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام مٹے اجی کرے نے چہتا امام عالی مقام مکے ونے دا دیو آن جنگ میں قربان کیا دین اسلام مٹے قربان کیا ان وقت امام عالی مقام چہتا بیٹا زین العابدین سن مجھے نسل تو مجارہ قائم تھی تھی اہل بیت اتحاد دی نسل تو مجارہ قائم تھی تھی اے بیٹا ان وقت انہی جی عمر علماء چہتا باوی مرے جی بوئی وی لیکن بیماری جی حالت میں پڑھوا علماء لکھئے تھا انج حالت میں پالو کھڑی کرے نے امام وٹے اچھے تھا امام چہتا کہ اے زین العابدین مجھے نسل تو مجارہ تھا فرمان چڑھ دی تو جی وجہ سے تھا رسول اللہ جی نسل پھیل دی قدرے لگ کرے اے زین العابدین آئے جنگ میں نے انہوں آؤں آکے رجا نکو دیا لیکن آنے باری آوی حیدر کرار دی شیز جی آنے باری آوی فاطمہ دی لال جی گویا کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیمے میں ملے تھا آنے بی بی زینب بی بی شہبانو انہیں کے چہتا حسین جب رن میں گئے گویا کہ بی بی زینب کے چہتا کہ بہن آخری سلام آئے آخری سلام آئے ان وقت ایڑو موقع ہو گویا کہ قاسم کے حلائیوں انہیں کے سواری مجھے سوار کیوں علی اکبر کے حلائیوں سواری مجھے سوار کیوں عباس گیا انہیں کے حلائیوں کوئی مضبوط انسان موجود ہو حضرت علی جب چھوکرا گیا ان وقت پر مضبوط انسان انہیں کے موجود ہو حضرت وہاب قلبی گیا ان وقت پر مضبوط انسان موجود ہو آنے باری حیدر کرار کے شیر جی خود سوار کیا تھا خود خیمے جی اندر گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامے کے سجائے تھا تلوار کی حمایت کرنے تھا حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا نے سوار کیا تھا سواری متے ان وقت خیمے میں جا رہا تھی آہ نکلے تھی گویا چہتا بی بی سکینہ چہتا گویا بی بی سکینہ حضرت امام عالی مقام دیا چھوڑی ہے چہتا کہ ابا جان یہ جو کو یزیدی قوم ہے یزیدی جو کو فوج ہے ابن زیاد سے حکومت سے ہرے تھا حکومت سے لالت میں ہے اسان دسوں کا عباس کے نچھلو قاسم کے نچھلو علی اکبر کے نچھلو نمی جان علی اصغر کے نچھلو ابا جان اسان کے کیجے حوالے کرنے میں نہ ہوتا اسان کے کوئی سوارے ہو رہے ان وقت امام عالی مقام پنڈی چھوکری کے آسروں دیئے تھا اے بیٹی آسروں تو کی ہے کہ اللہ جی حفاظت میں چھڑے کرنے میں نہ تو گویا کہ امام عالی مقام جو بروسو انہیں اللہ مطے کترو بروسو ہو کترو پاور اللہ انہیں کے دنے میں کہ چھے بیٹی آؤں اللہ جی حفاظت میں چھڑے کرنے میں نہ تو انہیں زین العابدین پر موجود ہے زین العابدین پر موجود ہے کہ آنکھیں ان وقت چنٹانے آؤں شہید بھی بیندوں سے یہ آنکھیں ہاتھ میں لگائے دا گویا کہ امام زین العابدین آنکھیں آنجی منزل مطے بجائے دا تمام جی اکھیے میں آسو امام جی اکھیے میں آسو تمام کے دسے تھا بالکل خیمے جی آگیاں اتی کرے نے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلی انہی کے چہتا آنکھیں خبر آئے آنکھیں جو چھوکروں ہیں آنکھ ان جو چھوکروں ہیں چہتے بارے میں قدیر کم میں حضور کیوں من کن کا مولا ہو فعالی جن مولا ہو جے جو آن مولا ہیں ان جو مولا علی ہے آنکھیں خبر آئے مجھے ماں کے رہے مجھے ماں اوہ ہے کہ گویا کے روایت میں اجے تو کہ قیامت چھتی ستر ہورے کے ساتھ چنٹانے پھل سی رات کھانی گزرتا ان وقت ایک رو سدا دینے رو سدا لینو اے انسانوں آنکھ نگاہیں کے نیچی کرو باتی ماں بنت محمد سنتے پورے کے ساتھ گزرے رہے آن ان جو چھوکرو یا آن کے خبر آئے آن کے جو نواز ہو یا آن ان جو نواز ہو یا چکو فرمائے دوا الحسن والحسین سید
یدا شباب اہل الجنہ کہ حسن علی حسین جنت سے نوجوانی کا سردار ہیں گویا کہ آگے خبر ہے آؤں کہ جو نواز ہویا آؤں ان جو نواز ہویا جن کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ روایت کریے تھا کہ حضرت امام عالی مقام علی حضرت امام حسن جن تے حضور کی گود میں ہوا آؤں مجھے اکھیے سے ڈٹھویا کہ حضور انہی کی زبان کے چوسی دا جڑی تھے عام مرد حضور کے چوتے اینی تے مجھے زبان کے چوتی لوا اے کوفیو آکے خبر آئے آؤں کہ جو نواز ہویا آؤں ان جو نواز ہویا کہ مرائے کرے حضور مسجد نبوی کے اندر خطبے کے چھڑے کرے نے مکے گود میں گلی گڑوں آکے خبر آئے آؤں کہ جو نواز ہویا آؤں ان جو نواز ہویا کہ دی پیشانی کے حضور بار بار چوبی اندوا آکے خبر آئے آؤں کہ جو نواز ہویا آؤں ان جو نواز ہویا جو کو کفار جاؤں اساں کے کوئی نشانی کھپے اساں کے کوئی معجزہ کھپے تے اساں کے نبی مانو ان وقت ایکڑے اشارے سے چند تا کو ٹکا کرے تو ان جو آں نواز ہویا آں کے خبر ہے کہ اے پانی بند کریو تھا لیکن آں نواز کو کہجو یا نواز کو ان جو یا کہ صحابہ کے پانی کی ضرورت بھی ان وقت پنجی آگری میں جا پانی کڑے نے جانور ان صحابہ کے سیراب کو گویا کہ اللہ جی حمد کریں بن جو نسب دعائیں کرے نے کوفیاں کے چہتا ایا پر آں دے موقع ہے ایا پر آں دے موقع ہے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ کرو ابن زیاد جو کو آنکھیں لالت میں ہیں ان لالت ماتھے نہ بنو اللہ جی بارگاہ میں توبہ کرو اللہ جی توبہ قبول کرے گو آجا گناہ معاف کیندا او غفور الرحیم ہے او ستار ہے او غفور ہے او رحیم ہے ان کی بارگاہ میں توبہ کرو آجا گناہ معاف دیوے دا آجا درجات بلند تھیوے دا حضرت امام عالی مقام کئی اعتبار سے نہیں کہ سمجھائیں لیکن انہی جا دل پتھر تھی رہا انہی جا دل پتھر تھی رہا ان وقت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ذات کے وہ اقرار ادا کری انہی جی تقریر کے برابر سنے لتا انہی جی نصب متے دیان متا لیے گویا کہ انہی مجارا عمد شخص چھو اے امام اسا کے تا ابن زیاد جو کو حکم لینی ہے ان حکم متے تعمیل کریو تا ان وقت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی عمر 56 ورے انہی پنج مہینے جا تھی گیا گویا کہ سن ہجری 61 محرم کی 2 تاریخ ہے 56 ورے جائیں میدان کاغذات میں ابائیں گویا کہ تو شاعر بیان کے کہ ان وقت یزید جی حکومت ہوئی امام عالی مقام بیت کرن نہ چاہیں دوا چوڑاوا کہ آؤں بیت نہ کریں دو سی جی کڑی یزید جی حق مکے آؤں بیت کریا تو مجھے نانا جو جکو وعدو ہے او پورو نہ تو دیئے دین اسلام میں وری خرافات پھیلی ویندا دین اسلام میں تاریخ نماز ودی ویندا دین اسلام میں تاریخ قرآن ودی ویندا اتنے لئے یزید جی حق مکے آؤں بیت نہ کریں دو سی گویا کہ ان وقت یزید کی طرف سے آواز آویو تھی ان وقت امام حسین پر آواز دینوانو ان وقت یزید کی طرف سے ایڑی سے آواز آویں تھی یزید بولا بڑی فوج ہے میرے ساتھ حسین بولے نتیجہ ہے اللہ کے ہاتھ یزید بولا ادھر موت ہے ادھر خزانہ ہے حسین بولے مجھے نانا کو منہ دکھانا ہے یزید بولا میں حاکم ہوں جبر کر سکتا ہوں حسین بولے یزید سن میں سید ہوں صبر کر سکتا ہوں یزید بولا پانی پر میرا قبضہ ہے حسین بولے کوثر پر میرا قبضہ ہے یزید بولا کفن تک نہ اڑایا جائے گا حسین بولے جنت سے جوڑا آ جائے گا حسین بولے جنت سے جوڑا آ جائے گا گویا کہ ان وقت اڑا مکالمت ہو تو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ میدان کارزار کے اندر نصب سنائے تھا انہی کے سمجھائے تھا دین کی دعوت میدان کے اندر دیئے تھا لیکن امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ ان کے قسمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو کو لکھیر دے یعنی جی قسمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ لکھے ہوئے کہ پنج نانا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو کو وعدو آئے وعدو پورو کرے گا گویا کہ امام عالی مقام جن جنگ جے میدان میں آیا ہوا ان مجارہ نمین بن کہتبا بدر بن سہیل یمنی تمام جو کو بڑا بڑا پہلوان ہوا
بچاوا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقابلے میں آیا. علماء لکھے گا وہ مقابلے میں آیا لیکن کئی ہزار مقابلے میں آیا لیکن امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی رگ میں حیدر کرار جو خون ہو گویا کہ انہی میں شیر کی مالک اللہ تبارک و تعالیٰ اڑو پاور رکھے ہوئے کہ انہی کے تمام کے جہنم جو رسو بدائنو گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ذات میں اللہ تبارک و تعالیٰ طاقت انہی پاور رکھے ہوئے نمے بدر بن سہیل یمنی آیو ای پن ختم تھیو گویا کہ نمیم تمیم بن قحطبہ آیو ای پن ختم تھیو لیکن امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی اعتبار سے انہی کے سامنے جنگ کیوں انہی کے سورے باجو جنگ کیوں اورے باجو جنگ کیوں گویا کہ میمنا میسرا درمیان میں جنگ کیوں انہی جا جو کو پہلوان وا ختم تھیدا عزیزا وا ابن سعد چھے کہ اگر ہی ختم تھیدا تو گویا کہ اوز تاریخ لگائیں گی کہ ہدرہ کم انسان گویا کہ موتے جانا ان میں پڑ اموک غلام انے اموک انسان جنگ سے میدان میں آیا گویا کہ تاریخ میں لکھا دی دو کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیتی گیا امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیتی گیا ابن سعد چھے کہ یک بار کی انمتی ہم لوگ کریں گے اچھے گویا کہ انہیں وقت جن پہشانی کے حضور چمی ہوئی دوا ان پہشانی میں تھے ایک رو بد وقت جی کی قسمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ بد وقتی لکھی دے میں او تیر جو اڑو حملوں کے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی پہشانی میں بالکل تیر بے وقت کے ملے تو ان وقت امام جی تلوار ہلینا چالو ہوئے تھی تلوار کنٹینیو ہوئے تھی اچانک اوپو جو ٹائم جمعے جو دین اچانک تلوار تھمی ملے تھی گویا کہ ان وقت وہ انسان خیال کے انہوں کہ امام جی جو کو تلوار آئے تھمی بھی ادھر نہ کرے کہ انہی کے تیر لگیو بالکل پانی جی پیاس کی وجہ سے انہی جی تلوار ابھی نہیں ہے ان وقت گویا کہ انہی کے سمجھے میں آئے ہو تو کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہلائیں دے ہلائیں دے تھکی رہیں ان جی وجہ سے تلوار ہلائی دی وجہ سے تلوار ہلائی دی وجہ سے تھکی رہیں اتنے نہ کرے بالکل انہی تلوار بند تھی بھی انہی تلوار کنٹی بھی جائے ان وقت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی اچانک تلوار ابھی تلوار ابھی گویا کہ او ای خیال کے انہوں کے تلوار ابھی جو کارن ہی کہ انہی کے زخم لگا انہی کے تیروں لگی انہی کے پیشانی میں تیروں لگی انہی جو علی اکبر علی اکبر انہی جو اولادوں دین مطا قربان کیوں نہ لیکن علماء بیان کر لیتا کہ اچانک اوپر جو ٹائم جمعے جو دین کیونکہ انہی کی تلوار رکی ہوئی ان کی وجہ ہی کہ نماز جو وقت جو کہ اڑا تھا امام مسجد کے اندر خطبہ پڑھ رہا ہوتا اڑا تھا امام مسجد میں جمعے کی نماز کی تیاری انہیں نماز قائم تھی تھی جماعت سے نماز پڑھتا گویا کہ علماء سے تھا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جو وقت رکی ہوئی گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہی جی قربانی دین اسلام متھے بالکل قبول کرے دے اللہ تبارک و تعالیٰ لکھی دے میں کہ اگر دین اسلام کی خون جی کے دی ضرورت ہے تو امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی خون جی ضرورت ہے گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر لگو آپ سواری مکانی بدن نازنین زمین مکھے اچھے سجدے جی حالت میں گویا کہ سجدے جی حالت میں امام عالی مقام انہی انسانے کے گویا کہ پوری امت مسلمہ کے چاہے گا کہ آؤ جن چیز لے سر دنویا جن چیز لے کرے مجھے علی اصغر کے قربان کیوں جن چیز لے کرے علی اکبر کے قربان کیوں مجھے اولاد کے مجھے گھرانے کے قربان کیوں ان جی وجہ ہی کہ آؤں مجھے سر سجدے میں آئے گویا کہ دین اسلام لے کرے آؤں قربان کیوں یہاں اے مجھے نانا جی امت یاد رکھ جا نماز مجھے اکھیں جی کھنڈل گئے مجھے نانا جی اکھیں جی کھنڈل گئے تو پہلو خیال نماز جو رکھ جا گویا کہ آئیں عاشق رسول ترے تھی دا جرے نماز سے عشق گئے دا گویا کہ آئیں سچا عاشق حسین ترے تھی دا جرے مسجد جی اندر اللہ تعالیٰ جی عبادت کری دا ترے آئیں عاشق رسول آئیں
عاشق حسین تھی نا گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدے کی حالت میں بک بک سنان نام جوکر شخص انہی کے سینے میں ایک تلوار گویا کہ بالے کے پیوست کرے دے تو حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان وقت پر سجدے کی حالت میں ان وقت آپ کی عمر 56 برے 5 مہینہ 5 دن سن ہجری 11 دو بہروں سن عیسوی کے اعتبار سے میرے 680 عیسوی تھی بھی ان وقت بد وقت شمل دل جوشن سنان وغیرہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سر کے تن تھی جدا کرے تھے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید تھی بھی نہیں ان وقت انہی کے خیال آئے کہ امام ختم تھی بھی امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ختم تھی بھی لیکن اعلیٰ حضرت ان جگہ پہ اعلیٰ حضرت نسبت کرنے چاہتا تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے گویا کی جنگ کیڑی ہوئی یزید ہار گیا حسین جیت گئے یزید ہار گیا حسین جیت گئے عجب گلی ہے جنگ بھی حسین تھے یزید تھا عجب گلی ہے جنگ بھی حسین تھے یزید تھا بس اس سے پڑھ کر جیت گیا بس اس سے بڑھ کر جیت گیا یزید تھا حسین ہے یزید تھا حسین ہے گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی او ذات کے دین اسلام متے قربان تھی بھی دین اسلام متے پورے پنجے گرانے کے قربان کرے دے گویا کہ پاکے پر انہی جی زیرت متے ہلنوں کھپے انہی جی زیرت کو ہے دین اسلام انہی جی سیرت نبی جی سیرت انہی جی سیرت علی جی سیرت انہی جی سیرت فاطمہ جی سیرت تو انہی جی سیرت بالکل دین اسلام کے فالو کرنے دا تو گویا کہ ودارے میں ودارے محرم کی تقریر میں اگر انسان کے درس ملے تو تھا اے انسان اللہ کی عبادت ہے نماز پڑھ نماز جو کو دین جو اہم فرض ہوا ہے ان میں سے پابندی سے نماز پڑھ گویا کہ نماز پڑھنے تو تولے کرے دنیا کی زندگی کامیاب آخرت میں پر کامیاب کینے اے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ جی بارگاہ میں تو توبہ کر گناہ تھی محرم جی عاشورے جی رات او رات ہے جن میں تمام انبیاء کرام گویا کہ حضرت نوح علیہ السلام جو کو مصیبت میں وا انہی جی مصیبت اگر دور تھی تو عاشورے جی بھی گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا میں پار کیا ان جی قوم کے پار کرائے ان پر عاشورو گویا کہ دو محرم اتنے لکھ کرے باقی پر حکم آئے کہ دو محرم آئے ان میں روزو رکھو لیکن ان کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک توبہ پڑھ کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پانچے گناہ کے معاف کرے پانچے درجات کے بلند کرے گویا کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ذات چکو ہے ان کے فالو کرے ان کے فالو کرے گا کرے نماز ان کے فالو کرے گا کرے نماز ہے ہاں نماز ہم بیچارہ ایڑا شخص انہی کے نماز پڑھتے ہیں رہتی ہوں گجراتی اردو یا عربی ناچتے ہوں تو اج ان منچ مچے ہوں چاہتا ہوں کہ کوڑائے جی اندر اگر کوئی انسان جن کے نماز نہ اچتی ہو یا ان کے گجراتی پڑھتے پر نہ اچتی ہو تو انشاءاللہ عز و جل حضرت امام عالی مقام جی جو کوئی تقریب حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی سیرت کے سامنے رکھے دے گویا کہ اج ہم آنکھیں چاہتو کہ عشاء نماز ہی مسجد جو کو ہے پاجی ربانی جامع مسجد ان میں آئیں اچھو آنکھیں آن نماز سکھائیں دو سے جے کرے آنکھیں ای ٹائم ٹائم تو اثر بعد اچھو آنکھیں نماز سکھائیں دو سے اگر کوئی شخص رہ چاہے کہ نمکہ گجرا دیا چاہے تھی کی ندیا چاہے تو آن بلکل کوشش کریں دو سے کہ موقع کھل کے اتحیات درود ابراہیم دعائے محصورہ نماز جج کو علکہ نہیں سکھائیں دو سے لیکن ای آن چاہتو تا آمے پر ایڑی چیز ہونی کھپے کہ کھالی بکروٹی بولی نا ایڑی نیت کرنے چھو ایڑی نیت کرنے چھو کہ مہینوں لی یا ڈیڑھ مہینوں بلے ترے مہینہ انشاءاللہ عز و جل
3 महीने जे अंदर ए परफेक्ट नमाज सिखी वेदा आके अरकान नसी वेदा किनरी ते तकबीर किनरी ते सजदो किनरी ते रुकू अतैया दुरूद इब्राहिम दुआए मासूर अपन आके अची वेदी लेकिन आमे होनो खपे अचो आके आ नमाज सिखाइदो से अल्लाह जी इबादत से तरी तरफ आ करीब कहदो से गोया के अल्लाह तबारक व तआला ई आंखे पर हिम्मत दे अने मुखे पर हिम्मत दे हजरत इमाम अली मकाम रजी अल्लाह तआला अहु जी सदके के आवा के नमाज सिखाया करे के आए मस्जिद के अंदर अचो नमाज जो टाइम ईशा पुठिया कई सिखे था एड़ो नहीं निंडा बच्चा सिखे था मुझे कई एड़ा बच्चा पढ़ाई एड़ा इंसान पढ़ाई जे के जेदी शादी थी गए उस सिखे था तो आए पर अगर कोई इंसान है के नमाज पढ़े तो उनके लगो के नमाज मुझे कंप्लीट है तो ऊपर ना थे उनके पर अड़कान सखाए मैसीदा ईशा नमाज अने असर नमाज बाद आई टाइम जो को पर आके मुनासिब है उन टाइम में जो इंशाल्लाह अज़ वजल आके नमाज से अड़कान सखाए मैसीदा व आखिर दावाना अने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वसलाम مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو دل بندے مصطفیٰ کو ہمارا Oh, my.
Oh.
السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا إلهي رحم فرما مصطفى کی واسطے يا رسول الله کرم کیجئے خدا کی واسطے مشکلیں حل کر شہی مشکل خوشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے یا الہی جب رضا خواب گرا سے دھر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا اللہ یا رحمان یا غفور یا الہ العالمین عاشورے سے رات یا اللہ تو تجھے بندے کی کامیابی دینے یا اللہ اسام کو انسان ہے انہیں جا نیک مقصد ہے انہیں کے پورو کر یا اللہ اسا گنہگار ہیں اسا گناہ کے معاف کر یا الہ العالمین تجھے محبوب کے توسل سے امام عالی مقام کربلا کے شہداء کے توسل سے یا اللہ اسا جو گناہ کے معاف کر یا الہ العالمین اسا میں جو کچھ نیک تمنا کھنیا ہے انہیں جی تمنا کی پوری کر یا اللہ اسا مجارا جو کو کمزور ہے انہیں جی کمزوری کی دور کرے یا اللہ انہیں کی تندرستی عطا کر یا اللہ جو کو اسا مجارا بیمار ہے انہیں جی بیماری کی دور کرے شفا کاملہ عطا فرمائے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وأهله وأصحابه دائما أبدا أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.